मैं सबसे बचकर और छुप कर एक शरीफाना ज़िंदगी गुजारने का इरादा कर चुकी थी। इसलिए मैं अब ये चाहती थी कि कोई भी मुझे तंग ना करे। मैं अब बलाई मंजिल के ऊपर वाले हिस्से में उस बेवा औरत के साथ रहना शुरू हो चुकी थी। वहाँ पर एक रोज़ उस बेवा औरत के बेटे ने रात का मेरे अकेलेपन का फ़ायदा उठाते हुए मेरे साथ वो काम कर दिया जो उसे नहीं करना चाहिए था। उस रोज़ वो बेवा औरत स्कूल के किसी काम के सिलसिले में बाहर गई हुई थी। उसके बेटे ने मेरे दोनों हाथों को जबकि पीछे की जानब बांध दिया मजबूती के साथ, ताकि मैं कोई हरकत ना कर सकूं। और फिर मैंने कुछ देर बाद यह भी महसूस किया कि मेरे जिस्म पर कोई भी कपड़ा नहीं था और वो भी बेलबास मेरे ऊपर था। इस कदर शिद्दत की दर्द थी कि मुझसे मेरी आवाज़ भी ना निकाली गई, क्योंकि उसका इतना बड़ा और मोटा जो मेरे अंदर था। दोस्तों, इस कहानी का फुल मज़ा लेने के लिए इसे आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और मैं आपसे एक छोटी सी गुजारिश करता हूँ। वो गुजारिश ये है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वक्त ज़ाया किए बगैर अब वीडियो का आगाज़ करते हैं। अब मेरी सहेली मुझे स्कूल के मतलब कुछ बातें बताना चाहती थी और वह मुझे अपने साथ अपने घर ले गई थी। मैं ये बात तो नहीं बोल सकती थी कि हमारी ये पहली मुलाकात थी, लेकिन पहली मुलाकात के अंदर ही मुझे उसने स्कूल के मतलब तमाम तरह हक़ाइक़ और वो चीज़ें बता दी थी जिस चीज़ का मुझे इल्म शायद कई सालों बाद होता। अब वो अपने मतलब मुझे बता रही थी और वो बोलती जा रही थी। मैं उससे कोई भी बात पूछ लेती थी तो वो तभी उसी वक्त उसकी वजाहत कर देती थी। सिर्फ इस कदर हमारी बातचीत हो रही थी। उसकी वजह से जज्बात को मैं बड़ी अच्छी तरह समझ रही थी, बल्कि महसूस भी कर रही थी। वो जवान लड़की थी, खूबसूरत भी थी। उसके अंदर जो आग थी वो औरत के सिवा और कोई नहीं समझ सकता। उसने इतने बड़े हादसे को, जिसने उसकी सारी ज़िंदगी तबाह कर दी थी, हंसी मजाक और अय्याशी के बलबूते पर बर्दाश्त कर लिया था। आपकी निगाह में मुजरम यही लड़की होगी या स्कूल का मालिक। लेकिन ऐसी लड़कियों और ऐसे मालिकों को जन्म कौन देता है? इस सवाल का जवाब मुझे ना दे, बल्कि अपने आप को दे। अगर मैं इल्म नफ्सियात की डॉक्टर होती तो इस सवाल का तजज़िया पेश करती। उस लड़की ने सुनाया, मैंने उस स्कूल में मुलाजमत सिर्फ वक्त गुजारने के लिए की थी, लेकिन यहाँ मुझे मसरत भी मिल गई जिससे मुझे महरूम कर दिया गया था। मालिक ने मरवत और दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाया तो मैंने उसका हाथ फ़ौरन थाम लिया, बगैर कुछ सोचे समझे। उसकी तवक्का के ख़िलाफ़ उसके साथ फ़ौरन बेतकल्लिफ़ हो गई और एक रोज़ मुझे क्लास से बुलाया गया, क्योंकि मालिक मुझे अपने साथ बलाई मंजिल में लेकर जाना चाहता था। तभी मुझे पता चला कि मर्द के लम्स में क्या सरूर होता है। उसने मुझे सरदर्द दे दिया जो मुझसे छीन लिया गया था। अब मुझे मेरे माँ बाप ने 30-40 हज़ार रुपये के अवज़ एक दौलतमंद के हाथ बेच डाला था। फिर मेरी और उसकी दोस्ती पक्की हो गई। मैं एक बार उसके साथ मरी भी चली गई थी, घर वालों को बताए बगैर। तमाम टीचर जा रही हैं, जबकि घर में मैंने यही बताया था कि तमाम टीचर जा रही हैं, लिहाजा मुझे भी जाने की इजाज़त दे दे। तभी मुझे किसी ने ना रोका। मैं अब उसके साथ मरी चली गई थी। मैं चौधरी के साथ वहाँ पर 8 रोज़ रही थी। मुझे किसी ने नहीं रोका, और कोई रोक कर तो दिखाए। मैं अपने ससुराल और अपने माँ बाप को और सारे शहर में नंगा कर दूंगी। उन्हें अदालत में लेकर जाकर जलील करूंगी। मैं उस मौलवी की भी दाढ़ी उसी वक्त नोच लूंगी जिसने निकाह पढ़ाया था। वो अच्छी तरह जानता था कि लड़का पागल है। मुझे मालूम नहीं कि अब यह लड़की कहाँ है और इसकी ज़िंदगी किस तरह गुजर रही है। हो सकता है कि वो किसी के साथ भाग गई हो और शरीफाना ज़िंदगी गुजार रही हो, मगर मुझे यकीन तो नहीं कि
ایسا ہوا ہوگا کیونکہ بدکاری میں وہ بہت دور نکل گئی تھی، بہت شوق، شرارتی اور دلیر لڑکی تھی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ میری لائن پر چل نکلی ہو اور ہر رات ایسے خامد ڈھونڈ لیتی ہو جو پیدائشی پاگل نہیں ہوتے۔ آپ حیران نہ ہو جائیں، اس لڑکی کا یہ رد عمل غیر معمولی، بے مثال اور حیران کو نہیں، یہ ہمارے ملک، سوسائٹی کے، معاشرے کی معمولی سی ایک مثال ہے جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہے۔ مجھے سے پوچھے، میں آپ کو بتاؤں گی کہ جہاں لڑکیاں ہمارے ہی ملک کے امیر آدمیوں کے ہاتھوں فروخت ہوتی ہیں، ایسے جیسے ہم کسی عام سی چیز کو خریدتے ہیں، اور ان کو خریدنے والے بھی ایسے ہی ہوتے ہیں جو عیاش خور ہوتے ہیں، حسن کو کچھ پیسوں پر بہت جلد خرید لیتے ہیں۔ اور کچھ لڑکیاں تو ایسی ہوتی ہیں جو محبت کے نام پر گھر سے نکلی ہوتی ہیں، محنت کے نام پر نکلی ہوتی ہیں، لیکن بعد میں ان کے اندر محبت جیسا کوئی بھی جذبہ نہیں رہتا، کیونکہ وہ پھر آوارہ ہو جاتی ہیں جیسے میں ہو گئی تھی۔ اور کچھ ایسی ہوتی ہیں جو 20 سال کی لڑکی 60 سال کے نام پر مولویوں کے ہاتھوں اسی وقت فروخت ہوتی ہیں، جہاں 20 سال کی لڑکی 60 سال کے بوڑھے کو دے دی جاتی ہے، جہاں شوق اور جوان لڑکی پاگل کی بیوی بنا دی جاتی ہے، وہاں ایسے واقعات ہوتے ہیں جنہیں رات کی تاریکیوں کے سوا اور کوئی نہیں دیکھ سکتا، اور یہ بدکاری عورتیں ہی ہوتی ہیں، اور ان سے کچھ عورتیں جنم لیتی ہیں۔ اگر آپ طوائف، بسوا، عصمت فروش اور نہ جانے ان کو کیا کیا نام دیتے ہیں اور ان کا کیا کیا نام رکھ دیتے ہیں، اگر آپ ان کے سینوں میں اور ان کے ماضی میں جھانکیں تو یہ طوائفیں اور بیسوائیں آپ کو انہی کی تخلیق نظر آئیں گی۔ اس لڑکی نے مجھے بتایا کہ اسکول کی ساری ٹیچریں چودھری کی تفریح کا ذریعہ ہیں، یعنی چودھری ان سب کو اپنا نشانہ بناتا رہتا ہے، اور اب وہ مجھے بھی تلقین یہی کر رہی تھی کہ وہ ان سب چیزوں سے آخر دور رہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ بھی چودھری کی گرفت میں آ جائے اور پھر چودھری ایسا کرے کہ خوب فائدہ اٹھائے۔ اس لڑکی نے مجھے بتایا کہ اسکول کی ساری ٹیچریں چودھری کے پاس آتی جاتی ہیں، چودھری خوب عیاش فروغ آدمی ہے، انہیں اسکول سے تنخواہ الگ ملتی ہے اور چودھری انہیں الگ پیسے بھی دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں کی ہر ٹیچر جوان اور خوبصورت ہے۔ حویلی میں نیچے والے حصے میں، یعنی جو سب سے نیچے والا حصہ تھا، اس میں بچیوں کو تعلیم دی جاتی ہے اور اوپر کی منزل میں بدکاری ہوتی ہے۔ یہ ٹیچریں جو آپس میں ہنستی کھیلتی نظر آتی ہیں، اندر سے پھٹی ہوئی ہیں، ایک دوسرے کی دشمن ہیں۔ یہ تمہاری بھی دشمن بن جائیں گی بہت جلد، تم دیکھنا۔ اس نے بتایا کہ یہاں کی ہر استانی ہر ایک کہانی کی کردار ہے۔ اگر تم ان سب پر ایک کتاب لکھنا چاہو تو یقین کرو ان کی مقدار بڑھتی جائے گی، کم ہونے کے بجائے۔ اپنے مرد اور بوڑھے باپ کی جگہ اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کی روزی کا ذریعہ ہیں۔ کوئی بے روزگار ہے، کوئی یہاں پر کوئی ایسی ہے جس کے حوالے اس کے پاگل شوہر کو کر دیا گیا ہے، اور کوئی ایسی ہے کہ جو اتنی غریب ہے کہ وہی گھر کے سارے نظام کو چلا رہی ہے، اور کوئی نہ کوئی اور کسی نہ کسی وجہ سے آوارہ اور بدکار ہے۔ یہ داستان سننے کے باوجود میں نے اسکول میں نوکری کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ میں نے یہ سوچا کہ ٹیچروں کو متحد کر کے انہیں چودھری اور ہیڈ ماسٹرز کے خلاف ایک مضبوط دیوار کھڑی کر دوں گی، مگر میرا یہ وہم ہی رہا، خوش فہمی ہی تھی۔ میں نے یہاں تفریح کے ذریعے کو بند کرنا تھا۔ میں نے یہاں تقریباً 1 مہینہ نوکری کی، بچیوں کو پڑھانے میں مجھے بڑا پیار سکون ملتا تھا، لیکن اسکول کی فضا اس قدر غلط طریقے سے میرے عزم کو تباہ ہو گئے تھے، میرے عزم کو تباہ کر کی۔ میری سہیلی صرف یہ لڑکی تھی، اس نے دوسری ٹیچروں کو، چودھری اور ہیڈ ماسٹرز کے خلاف، ان کو خلاف کرنے کی میں نے کوشش کی، بچیوں کے مستقبل کے واسطے دیے، ہر جتن کر کے دیکھا بھی، مگر نتیجہ یہ ہوا کہ تمام استانیاں میرے خلاف ہو گئیں۔ اور میری سہیلی نے مجھے بتایا کہ انہوں نے مجھ پر یہ الزام عائد کیا ہے کہ میں اپنی شکل و صورت کی کشش کی وجہ سے چودھری کی اکیلی مالک بننا چاہتی ہوں۔
اس دوران چودھری باقاعدگی سے اسکول آتا رہا، مجھے ہیڈ ماسٹرز کے دفتر میں بلا لیتا، ہیڈ ماسٹرز دفتر سے نکل جاتی تھی، باقی رہی بات میری ڈیوٹی سے شروع کرتا اور پھر ذاتی باتوں تک آ جاتا۔ میں اس کے اشارے سمجھتی تھی۔ ایک روز اس نے مجھے کہا آؤ اوپر چلتے ہیں۔ میں نے جواب دیا کہ جو کہنا ہے یہی کہہ دیں۔ میں ایک بار بھی اس کے ساتھ دوسری منزل پر نہ گئی تھی۔ اس دوران مجھے اسکول کے متعلق دوسرے دندالیوں کا بھی پتہ چل چکا تھا۔ مثلا فیس کا سلسلہ یہ تھا کہ 300 روپے فیس لے کر بچیوں کو 1 روپے 6 آنے کی رسیدیں دی جاتی اور بچیوں کو اسکول سے نکال دینے کی دھمکی دے کر کہا گیا تھا کہ باہر کسی کو بھی اس بات کے متعلق پتہ نہ چلے۔ انہوں نے 300 روپے فیس دی ہے۔ گرمیوں میں ہر کلاس کے لیے ایک گڑا خریدا جاتا اور 1 روپے گڑے کے لیے کلاس کی ہر ایک بچی سے 2 آنے وہیں پر وصول کیے جاتے۔ ہر کلاس میں چھت کے 2 پنکھے تھے۔ ہر ماہ فیس کے ساتھ 4 آنے ہر بچی سے پنکھے کے لیے وصول کیے جاتے تھے، مگر کبھی کبھی اسکول میں اگر کوئی بھی فنکشن ہوتا تو اس کے 4 آنے وصول کیے جاتے۔ اس رقم سے استانیوں کو ضیافت دی جاتی اور بچیوں کو تھوڑے تھوڑے چنے دے دیے جاتے تھے۔ بچیوں کو حکم تھا کہ وہ کاپیاں، پینسلیں وغیرہ اسکول سے خریدے۔ کاپی جو بازار سے اس وقت 3 آنے میں مل جاتی تھی، اسکول سے وہی کاپی 4 آنے کی دی جاتی تھی۔ اس سے دندالیوں کی تفصیلات بڑی طویل اور افسوسناک ہے۔ آج بھی ان اسکولوں میں یہ دندالیاں جاری ہیں۔ غریب ماں باپ کو دن دہاڑے لوٹا جاتا ہے، مگر وہ بولتے ہیں نہیں، احتجاج کرتے نہیں۔ بچیوں کو وہاں سے ہٹا لیں تو کون سے اسکول میں داخل کرائیں، اور اگر وہ بچیوں کو 10 جماعتیں پاس نہ کرائیں تو ان کے لیے اچھے گھرانوں کی خاوند کس طرح لائے۔ معاشرہ ان دندالیوں اور تعلیم کے نام پر لوٹ مار ہو رہا تھا۔ ان اسکولوں میں ہر صبح بچیاں یہ دعا کرتی ہیں کہ زندگی شمع کی ہی صورت ہو، خدایا میری۔ میں نے وہاں شمع کو گل ہوتے دیکھا ہے۔ ایک وہ مشنری اسکول ہے جہاں بچیوں کو طرح طرح کی چیزوں سے دور رکھا جاتا ہے، جہاں ان کے ساتھ اور طریقے سے پیش آیا جاتا ہے۔ اور ایک روز یوں ہوا کہ چودھری صاحب نے مجھے آ کر کہنے لگے کہ مجھے تمہارے ساتھ ایک ضروری بات کرنی ہے۔ تب میں کلاس 5ویں کو انگریزی پڑھانے لگی تھی۔ تبھی میں بچیوں کو کہنے لگی کہ آپ سب لوگ مل کر اپنا سبق یاد کریں، میں کچھ دیر کے بعد آپ لوگوں کے پاس واپس آ جاؤں گی، تب میں آ کر آپ لوگوں سے سارا ہی سبق سنوں گی۔ لیکن تبھی بچیاں حیران ہو گئی اور وہ سمجھ چکی تھی کہ چودھری کس نیت سے مجھے اوپر والی منزل میں بلا رہا ہے۔ میں پریشان ہو گئی، لیکن میں کسی کو بھی یہ محسوس نہ ہونے دیا کہ میں ڈر چکی ہوں۔ لہٰذا میں بڑی بہادری اور دلیری کے ساتھ چودھری کے ساتھ بیٹھ گئی۔ جا کر چودھری اب مجھ سے ذاتی سوالات پوچھنے لگا۔ ذاتی سوالات پوچھتے پوچھتے اب وہ جس سائڈ پر جا چکا تھا اور جس طرح کی باتیں کر رہا تھا، میں مکمل طریقے سے بانپ چکی تھی، سمجھ چکی تھی آخر چودھری پھر کیا چاہتا ہے، اس کی نیت کیا ہے۔ تبھی میں اس چودھری کو کہنے لگی کہ اگر آپ میرے ذاتی سوال مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہیں؟ آپ کو کسی قسم کا بھی کوئی حق نہیں۔ آپ کس حق سے مجھ سے ایسے سوال کر رہے ہیں؟ لہٰذا میں یہاں پر بچوں کو تعلیم دینے کے لیے آتی ہوں۔ مجھے یاد ہے جب میں پہلے روز آپ کے پاس آئی تھی تو تب آپ نے بولا تھا کہ بچیوں کے مستقبل کے بارے میں سوچنا ہے۔ تب آپ نے بڑے شوق، فخر اور دلیرانہ لہجے میں مجھے بولا تھا کہ بچیوں کے مستقبل کا سوچنا ہے۔ تو اب میں ان کے مستقبل کے بارے میں سوچ رہی ہوں، تو پھر آپ میرے ساتھ ایسا نہ کریں۔ تبھی وہ چودھری مجھے کہنے لگا کہ میں تمہاری تنخواہ 300 روپے سے 500 روپے کر دوں گا۔ جتنی تم خوبصورت اور حسین ہو، میں تمہارے پیچھے اپنی تمام تر دولت لٹانے کو تیار ہوں۔ لہٰذا اگر تو آپ مجھے اپنے ساتھ بلائی منزل میں لے جائیں تو تب میں تمہیں تمہاری پسند کی اور تمہارے شوق کی ہر وہ چیز لے کر دوں گا جس چیز کی تم نے آخر حسرت رکھی ہے۔ میں تب ہی
उस चौधरी को कहने लगी कि मैं तुम्हारे साथ किसी कीमत पर भी भलाई मंजिल पर नहीं जाऊंगी। अगर तो आप ये सोचते हैं कि मैं आपके साथ उस मंजिल पर चली जाऊंगी तो ये आप गलत सोच रहे हैं। लिहाजा मैं सिर्फ आपको यही कहूँगी कि मैं आपके साथ मज़ीद ताल्लुकात को बरकरार नहीं रख सकती। लिहाजा आपसे मैं छोटी सी गुजारिश करती हूँ, रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप मुझे मेरे हाल पर छोड़ दें। तभी चौधरी ने मुझे अपनी बातों में फंसा लेता है। पास बैठी हेड मास्टर्स जो बेवा औरत थी वो मेरी तरफ देख रही थी। मैंने उसको बड़ा बोला कि मुझे यहाँ से निकाल दो। तब ही बच्चियों को स्कूल से छुट्टी हो चुकी थी, जबकि मैं और चौधरी साहब अभी वो मेरे पास बैठे थे। पहले पहल तो उन्होंने मुझे अपने साथ काम करने पर वर्गलाया, लेकिन मैं किसी कीमत पर भी उस मोटे चौधरी के साथ काम करने पर राज़ी नहीं थी। फिर यूँ हुआ कि चौधरी ने मुझे पैसों का लालच दे दिया। अब मैं सोच चुकी थी कि अब मैं चौधरी के साथ हर हाल में काम करूंगी, लेकिन पहले पहल तो मेरा जो मसला था वो रहाइश का मसला था, जिसकी वजह से मैं परेशान थी। मेरे पास रहाइश के लिए ऐसी कोई भी जगह नहीं थी कि जहां मैं अपना कीमती वक्त गुजार सकती। लिहाजा मैं चौधरी की बात को मान लेती हूँ और चौधरी के साथ उसी वक्त काम करने पर राज़ी हो जाती हूँ। चौधरी का इतना बड़ा था कि मुझे से बर्दाश्त ना हुआ। तभी मेरी तबीयत ख़राब हो गई और अगले रोज़ जब मैं उन 4 नौजवान लड़कों के पास गई तो अब वो समझ चुके थे। तभी वो सब मेरे पास जमा हो गए और वो मुझसे ये पूछने लगे कि आखिर मुझे क्या हुआ है। मेरे साथ किसी ने ऐसा क्या किया है कि जिसकी वजह से मेरी तबीयत अचानक इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। वो मुझे हॉस्पिटल लेकर जाते हैं, वहाँ पर जाके मेरा इलाज वगैरह करवाते हैं। 3 दिन बाद मेरी हालत अब ठीक हो चुकी थी। मैं पहले जैसी हो चुकी थी। डॉक्टर मुझे अस्पताल से छुट्टी दे देते हैं। मैं उन 4 लड़कों के साथ दोबारा घर आ जाती हूँ। तभी वो 4 मेरे इर्द गिर्द खड़े मेरी तरफ देख रहे थे और मुझसे पूछ रहे थे कि आखिर ये मेरी हालत किसने की है। मैंने सब कुछ सच सच और वाजिया बता दिया। आखिर मेरे साथ सब कुछ चौधरी साहब ने किया है। तभी वो मुझे कहने लगे कि हम तुम्हारी रिहाइश का बंदोबस्त भी कर देंगे। तुम यहाँ पर महफूज हो, तुम हमारे साथ हमारी मुहाफिज हो, हम तुम्हारे मुहाफिज हैं। लिहाजा तुम्हें कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं। हम हर तरह से तुम्हारा ख्याल रखेंगे। तुम्हें कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं, चौधरी साहब के पास भी जाने की ज़रूरत नहीं। अगर तुम्हें कुछ खाने के लिए या फिर कुछ इजाफी चाहिए तो हमें बोल दो, हम तुम्हें वक्त पर लेकर देंगे। दोस्तों, ये थी आज की कहानी। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की कहानी अच्छी लगी होगी। अगर तो आपको आज की कहानी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और अपने नज़रिए के मुताबिक एक छोटा सा और प्यारा सा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कर दें। मिलते हैं दूसरी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हमें दुआओं में ज़रूर याद